إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرين امام ابو داود رحمه اللہ کی کتاب سنن ابی داود سے کتاب السنہ جو کہ عقیدے سے متعلق باب ہے کتاب ہے اس کا درس انشاءاللہ آج سے شروع ہونے جا رہا ہے. سب سے پہلا جو باب سب سے پہلا جو چیپٹر مؤلف رحمہ اللہ نے ذکر کیا باب شرح السنہ, اس میں مؤلف نے دو حدیثیں پیش کی ہیں. کہتے ہیں ابو داؤد رحمہ اللہ حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن محمد بن عمرو عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افترقت اليهود على احدى او ثنتين وسبعين فرقة وتفرقت النصارى على احدى او ثنتين وسبعين فرقة وتفترق امتي على 73 فرقه. کہتے ہیں ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی سند کو بیان کرتے ہوئے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہودی 71 یا 72 فرقوں میں بٹ گئے, نصارہ 71 یا 72 فرقوں میں بٹ گئے, اور میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی, یعنی ان سے ایک اور زیادہ فرقہ میری امت کا ہوگا. دوسری روایت کہتے ہیں ابو داؤد رحمہ اللہ حدثنا احمد بن حنبل و محمد بن یحییٰ قال حدثنا ابو المغیرہ قال حدثنا صفوان تحویلا وحدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا بقية قال حدثني صفوان نحوه قال حدثني أزهر بن عبد الله الحرازي عن أبي عامر الهوزني عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه أنه قام فينا فقال ألا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فينا فقال ألا إن من كان قبلكم إن من قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة وإن هذه الملة ستفترق على 73 72 في النار وواحدة في الجنة وهي الجماعة. کہتے ہیں کہ معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ ابو عامر حوزنی کہتے ہیں کہ ہمارے درمیان اٹھ کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا کہ سنو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہمارے درمیان ایک مرتبہ اٹھ کر کھڑے ہو کر کے کہنے لگے کہ الا ان من قبلکم من اہل کتاب, کہ تم سے پہلے جتنے اہل کتاب گزرے ہیں یہودی ہوں یا نصارہ ہوں, یہ دونوں کے دونوں افترقوا علی 72 ملہ, یہ آپس میں اختلاف کر کے 72 فرقوں میں بٹ گئے, 72 سیکٹس ان کے ہو گئے, اور یہ میری ملت ستفترق علی 73 کہتے ہیں کہ یہ 73 فرقوں میں بٹے گی, یعنی اس امت کے 70 پر 3 فرقے ہوں گے, 72 فی النار, کہتے ہیں کہ 72 فرقے جہنم میں جائیں گے
وواحدة في الجنة ایک فرقہ جنت میں جائے گا وہی الجماعہ یہ فرقہ الجماعہ ہے زاد ابن یحییٰ وعمر فی حدیثیہما اس حدیث کی چونکہ ایک سے زیادہ سندیں ہیں تو ابن یحییٰ اور عمر نے اپنی حدیث میں یہ اضافہ کیا ہے وَإِنَّهُ سَيَخْرُجُ مِنْ أُمَّتِ أَقْوَامٌ تَجَارَ بِهِمْ تِلْكَ الْأَهْوَى كَمَا يَتَجَارَ الْكَلَبُ بِصَاحِبِهِ وقال عمر الكلب بصاحبه لا يبقى منه عرق ولا مفصل إلا دخله ان دونوں نے اپنی حدیثوں میں یہ الفاظ زیادہ کیے ہیں کہ میری امت میں ایسی قومیں بھی آئیں گی کہ جن قوموں میں نفس پرستی بدعتیں گمراہیاں ویسے ہی سرایت کر جائیں گی ویسے ہی داخل ہو جائیں گی جیسے کتے کا اثر کتے کے کاٹے ہوئے انسان پہ ہو جاتا ہے اس کے بدن میں داخل ہو جاتا ہے ویسے یہ بدعتیں میری امت کے اس قوم میں سرایت کر جائیں گی داخل ہو جائیں گی عمر کہتے ہیں کہ جب کسی کو دیوانہ کتا کاٹ لے تو اس کتے کا اثر اس کی رگ رگ میں داخل ہو جاتا ہے اس کے جوڑ جوڑ میں داخل ہو جاتا ہے تو بالکل اسی طریقے سے اس امت میں نفسانی خواہشات کی پیروی کرنا بدعتیں گمراہیاں ان کی زندگی کے ہر ہر حصے میں داخل ہو جائیں گی جیسے کتے کا اثر اس کے بدن کے ہر حصے میں داخل ہو جاتا ہے یہ دو حدیثیں ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنے اس باب میں پیش کی ہیں معزز حاضرین یہ دونوں حدیثیں جو ہمیں بتاتی ہیں وہ یہ ہیں کہ دیکھیں جس طریقے سے یہودیوں میں اختلاف ہوا وہ فرقوں فرقوں میں بڑھ گئے جماعتوں جماعتوں میں بڑھ گئے اسی طریقے سے یہ امت مسلمہ بھی فرقوں فرقوں میں بیٹھے گی جماعتوں جماعتوں میں بیٹھے گی اس میں نبی کریم علیہ السلام نے ماضی سے متعلق خبر دی ہے اور مستقبل سے متعلق بھی آپ نے خبر دی ہے ماضی سے متعلق کہ یہودی بڑھ گئے یہودی اختلافات کا شکار ہو گئے اور نصارہ بڑھ گئے نصارہ اختلافات کا شکار ہو گئے یہ ماضی سے متعلق اللہ کے نبی علیہ السلام نے بتایا اور مستقبل سے متعلق امت محمدیہ کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے بتایا کہ امت محمدیہ بھی جیسے وہ لوگ بٹے ہیں جیسے وہ لوگ فرقوں میں بٹ گئے ویسے یہ امت بھی فرقوں میں بٹے گی اس امت میں بھی اختلافات پیدا ہوں گے یہ امت بھی جماعتوں میں بٹے گی معزز حاضرین دیکھیے امت جب کہا جاتا ہے ستفترق امتی امت دو ہیں نبی کریم علیہ السلام کے آ جانے کے بعد امتیں دو قسم کی ہوتی ہیں ایک امت اجابت ایک امت دعوت ایک امت اجابت دوسری ایک امت دعوت امت دعوت سے مراد جتنے بھی اس دنیا میں انسان ہیں وہ تمام کے تمام امت دعوت میں آتے ہیں جن تک دعوت پہنچنی ہے جن کو دعوت جانی ہے توحید کی دعوت اسلام کی دعوت اللہ کے نبی کی رسالت کی دعوت آخرت پر ایمان کی دعوت یہ تمام دعوتیں ان تک پہنچنی ضروری ہیں یہ امت دعوت کہلاتی ہے اور امت اجابت سے مراد وہ امتیں ہوتی ہیں امت اجابت سے مراد وہ امتیں ہوتی ہیں جو امتیں اللہ کے نبی کا پیغام قبول کر چکی ہیں دعوت قبول کر چکی ہیں جن امتوں نے اللہ کے نبی کی دعوت قبول کر لی وہ امت اجابت کہلاتی ہے یعنی ان لوگوں نے اللہ کے نبی کی دعوت قبول کر لی امت دعوت وہ ہے جن تک اللہ کے نبی کی دعوت پہنچنی ہے تو یہاں پر نبی کریم علیہ السلام نے جس امت کا تذکرہ کیا یہ امت اجابت ہے جنہوں نے اللہ کے نبی کی دعوت قبول کر لی
یہ امت بٹے گی، جیسے یہودی بٹے تھے، جیسے نصارہ بٹے تھے. عام طور پر نصارہ کو عیسائی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ چونکہ اپنی نسبت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کرتے ہیں اس لحاظ سے عیسائی ان کو کہا جاتا ہے، لیکن وہ اپنی نسبت میں جھوٹے ہیں، وہ اپنی نسبت میں جھوٹے ہیں، کیونکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف نسبت گویا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی بات ماننے والے ہیں، ان کی نبوت کو قبول کرنے والے ہیں، ان کی تعلیمات پر چلنے والے ہیں، جبکہ حقیقت میں وہ اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت پر نہیں چلتے ہیں. کیونکہ جس طریقے سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے قوم کے لوگوں سے کہا کہ ایک نبی آئے گا، محمد ہے اس کا نام، اس کی دعوت کو قبول کرو، ویسے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنے ماننے والوں سے کہا کہ ایک نبی آئے گا جس کا نام محمد ہے، احمد ہے، اس کی دعوت کو تمہیں قبول کرنا چاہیے. لیکن عیسائیوں نے اللہ کے نبی کی دعوت قبول نہیں کی. دیکھیے، اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہی اہل کتاب بار بار کہا کرتے تھے کہ ایک نبی آنے والا ہے، اس کے ساتھ مل کر کے ہم تم سے لڑیں گے. مدینے میں اب اختلاف ہو جاتا تو اہل کتاب کہتے کہ انتظار کرو، ایک نبی آنے والا ہے، وہ آئے گا تو ہم اس کے ساتھ مل کر کے تم سے لڑیں گے، جہاد کریں گے. جب وہ نبی آ گیا، فلما جاءہم ما عرفوا کفروا بہ، جس نبی کو پہچانتے تھے جب وہ نبی آ گیا تو اس نبی کا ان لوگوں نے انکار کر دیا. یہودی بھی انکار کر دیے، عیسائی بھی، نصارہ بھی انکار کر دیے، تو اس لحاظ سے وہ عیسائی نہیں ہوئے، وہ عیسائی نہیں کہلاتے. عیسائی وہ کہلاتا ہے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بات مانے. یہ نصارہ ہیں، ان کو نصارہ کہا جا سکتا ہے. جیسے نبی کریم علیہ السلام نے کہا، افترقت النصارہ علی 72 ملہ، یہودی 71 فرقوں میں بٹے تو نصارہ 72 فرقوں میں بٹے. اہل کتاب بٹے تھے، ان میں اختلاف ہوا تھا، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو ڈرایا ہے، اپنی امت کو سمجھایا ہے کہ جیسے ان لوگوں نے آپس میں اختلاف کیا ویسے تم اختلاف نہ کرو، جیسے ان لوگوں نے آپس میں اختلاف کیا ویسے تم اختلاف نہ کرو، جیسے وہ لوگ بڑھ گئے ویسے تم بھی بڑھ جاؤ گے. لیکن اختلاف ان لوگوں نے جیسے کیا ویسے امت مسلمہ نے بھی اختلاف کیا. اللہ کی کتاب میں، اللہ کے نبی کی احادیث میں، تو جیسے وہ بٹے ویسے یہ بٹے گی. فرقے ہوئے اس جماعت کے، اس امت کے، امت اجابت کے، امت محمدیہ کے فرقے بنے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا کہ ان کے مقابلے اس امت میں اختلاف کچھ زیادہ ہی ہوا. وہ 71-72 فرقے بنے تو یہ امت 73 فرقوں میں بٹی، یہ امت 73 فرقوں میں بٹی. اور معزز حاضرین، یہ جو فرقوں کا بٹنا ہے اس میں یاد رکھیں، شارحین حدیث لکھتے ہیں کہ اس امت کے فرقوں کا بٹنا یہ آپسی فقہی مسائل کی وجہ سے نہیں ہوگا کہ فقہی مسائل کا آپس میں اختلاف ہو جائے، آپس میں کسی فقہی مسئلے میں لوگ بٹ جائیں تو اس بٹنے کی وجہ سے امت مسلمہ بٹ جائے گی، ایسے نہیں ہوگا. یہ عقیدے میں بٹیں گے، عقیدے میں اختلاف کریں گے، عقیدے میں کہ جس کے تعلق سے سب کا اتفاق ہونا چاہیے اس میں جا کر کے لوگ بٹیں گے، تو وہاں جا کر کے اختلاف پیدا ہوگا، وہاں جا کر کے لوگ بٹیں گے عقیدے کے اختلاف کی وجہ سے. اختلاف فقہی مسائل میں بہت ہوتا ہے، نماز کے مسئلے میں اختلاف ہو جائے، طہارت کے مسئلے میں اختلاف ہو جائے، اختلافات بہت سے ہیں. ان اختلاف کی بنیاد پر فرقے نہیں بنتے ہیں، جماعتیں نہیں بنتی ہیں، جماعتیں بنتی ہیں عقیدے کے اختلاف کی بنیاد پر. اللہ کے اسماء و صفات میں لوگ تأویل کرنے لگے، اللہ کے اسماء و صفات کے معنی کو بدلنے لگے، اللہ کے اسماء و صفات کا انکار کرنے لگے، وہاں پر فرقے بنتے ہیں. تقدیر پر ایمان میں لوگ اعتراض کرنے لگے، فرقے وہاں پر بنتے ہیں. صحابہ کو لے کر کے صحابہ کو لوگ کافر کہنے لگے، فرقے وہاں پر بنتے ہیں. یا اسی طریقے سے خروج کرنا، بغاوتیں کرنا، مسلمانوں کے خون کو حلال سمجھنا، فرقے وہاں بنتے ہیں. کبیرہ گناہ کے مرتکب ہونے پر، کبیرہ گناہ کے کرنے پر اسلام سے خارج کر دینا،
فرقے یہاں پہ بنتے ہیں، جبکہ اہل السنہ والجماعہ کا فرقہ کیا کہتا ہے کہ کبیرہ گناہ سے انسان اسلام سے خارج نہیں ہو جاتا، ہاں بہت بڑا گناہ اس نے کیا ہے، بہت بڑی نافرمانی اس نے کی ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، لیکن عقیدے کے مسائل میں اختلاف یہ فرقوں کا سبب بنتا ہے. تو یہ جو فرقے بنے ہیں یہ عقیدے کی بنیاد پہ بنے ہیں، عقیدے کے اختلاف کی بنیاد پر فرقے بنتے ہیں، حلال و حرام کی بنیاد پہ نہیں بنتے، فقہی مسائل کے اختلاف پر یہ فرقے نہیں بنتے ہیں. تو اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات پیش کی ہے وہ یہی ہے کہ جس طریقے سے یہود بٹے، نصارہ بٹے، ویسے میری امت کے لوگ بھی بٹیں گے، میری امت میں بھی اختلاف پیدا ہوگا. یہ کہہ کر کے اللہ کے نبی نے اختلاف سے بچنے کی تاکید کی کہ اختلاف سے بچو، دور رہنے کی کوشش کرو، اختلاف نہ کرو. اور اللہ کے نبی نے اس حدیث میں کیا کہا، ثنتان وسبعون فی النار، اس امت اجابت کے 73 فرقوں میں سے 72 فرقے جہنم رسید ہوں گے، جہنم کی وعید ان پر ہے. ایک فرقہ وہ کون ہے؟ الجماعہ. الجماعہ کسے کہتے ہیں؟ وہ جماعت جو صحابہ، تابعین، تبع تابعین کے منہج کو، ان کے طریقے کو لازم پکڑے رہے اور ان کے مطابق قرآن و حدیث کو سمجھنے کی کوشش کرے، ان کے مطابق قرآن و حدیث پر عمل کرے، ان کے مطابق قرآن و حدیث سے استدلال کرے، ان کے مطابق قرآن و حدیث کی طرف لوگوں کو دعوت دے، وہ فرقہ، وہ جماعت اللہ کی اس وعید سے، جہنم کی وعید سے محفوظ جماعت ہے. اور وہ ایک فرقہ ہے جس کے تعلق سے اللہ کے نبی نے کہا کہ جو فرقہ ناجیہ ہے. تو اس میں اللہ کے نبی نے اختلاف سے بچنے کی تاکید کی ہے کہ دیکھو وہ بٹے، تم مت بٹو. لیکن چونکہ اللہ کے نبی نے کہا کہ قیامت سے قریب یہ ہوگا، معجزاتی طور پر اللہ تعالی نے اللہ کے نبی کو بتایا، اللہ کے نبی نے ہمیں بتا دیا، تو ہم ان اختلافات کو روک تو نہیں سکتے، فرقوں کو روک تو نہیں سکتے، لیکن اپنے آپ کو تو بچا سکتے ہیں، اپنے آپ کی حفاظت تو کر سکتے ہیں. عقیدے میں صحابہ سے دور نہیں جا سکتے، عقیدے کے مسائل میں ان سے اختلاف نہیں کر سکتے، کم از کم یہ تو کرنا چاہیے. گویا اس حدیث میں ہمیں اس بات کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ تم لوگ عقیدے کے مسائل میں صحابہ کے راستے سے مت ہٹو، دین کے مسائل میں صحابہ کے راستے سے مت ہٹو. یہودی ہٹے برباد ہو گئے، نصارہ ہٹے برباد ہو گئے، تم ہٹ کر کے اپنے آپ کو جہنم کی وعید کے تحت نہ لاؤ، جہنم کی وعید کے نیچے اپنے آپ کو نہ لاؤ. تو یہ باتیں اس حدیث میں بیان کی گئی ہیں. تو یہ چیزیں تھیں جو میں نے مناسب سمجھا کہ آج آپ کے سامنے ان باتوں کو میں رکھوں. انشاءاللہ اس کے تعلق سے کچھ مزید باتیں اگلے درس میں ہوں گی، اسی باب سے متعلق کچھ مزید باتیں اگلے درس سے ہوں گی. آج جو میں نے جو کچھ کہا ہے اس کے تعلق سے کوئی سوال ہو یا کوئی اشکال ہو تو آپ لوگ انشاءاللہ تعالی پوچھ سکتے ہیں. دیکھیے اس حدیث میں جو کچھ باتیں آئی ہوئی ہیں، دوبارہ میں ان حدیثوں کا آپ کے سامنے تذکرہ کر دوں. پہلی حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھو امت مسلمہ، مختلف یہودی 71 فرقوں میں بٹے ہیں اور نصارہ 72 فرقوں میں بٹے ہیں اور یہ امت 73 فرقوں میں بٹے گی. یہ بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلی جو حدیث ہے اس میں کہی ہے. اور دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو یہودی ہوں کہ نصارہ، 71 یا 72 فرقوں میں بٹ گئے اور تم لوگ 73 فرقوں میں بٹو گے، جن میں سے 72 فرقے جہنم کی وعید کے تحت ہیں. اب اللہ تعالیٰ چاہے تو انہیں سزا دے، اللہ تعالیٰ چاہے تو انہیں معاف کرے، اور ایک فرقہ اس وعید سے محفوظ رہے گا. وہی الجماعہ، یہ وہ ہے جو الجماعہ ہے. اور اللہ کے نبی سے مزید اس حدیث میں ابن یحییٰ اور عمر نے یہ بیان کیا کہ ان لوگوں میں، میری امت کے کچھ قوموں میں، بدعتیں ویسے ہی ان کی زندگیوں میں داخل ہو جائیں گی جیسے کسی کتے کے کاٹے ہوئے کا اثر
کتے کاٹے ہوئے شخص پہ داخل ہو جاتا ہے، اس کی رگوں میں، اس کے جوڑوں میں، بالکل ویسے ہی بدعتیں اور گمراہیاں میری امت کے کچھ فرقوں میں سرایت کر جائیں گی۔ تو اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان تمام چیزوں سے بچنے کی طرف گویا تنبیہ کی ہے، اور بچنے کی طرف گویا اللہ کے نبی علیہ السلام نے تاکید کی ہے کہ اس سے آپ کو احتیاط کرنی چاہیے، اپنے آپ کو بچائے رکھنا چاہیے۔ ان 72 فرقوں کے تعلق سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ 72 کے 72 جہنمی ہیں، یہ کہیں گے کہ 72 کو جہنم کی وعید ہے، 72 جہنم کی وعید کے تحت ہیں، یعنی اللہ نے ان کو جہنم کی دھمکی سنا رکھی ہے۔ اس دھمکی سے ایک فرقہ پاک رہے گا، صرف اس دھمکی سے صرف ایک فرقہ پاک رہے گا، وہ فرقہ وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے، تابعین کے، تبع تابعین کے منہج کی اتباع کی توفیق دی ہوگی، یعنی منہج سلف پر چلنے والے، صحابہ تابعین تبع تابعین کے طریقے کو اپنانے والے، یہی لوگ محفوظ رہیں گے۔ اور ان لوگوں کو جو 72 فرقوں کے تعلق سے کہا گیا کہ جہنم کی وعید ہے، ضروری نہیں کہ ان کو جہنم میں داخل کیا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ شرک کو معاف نہیں کرتا ہے کہ بندہ اگر توبہ کے بغیر مر جائے تو اللہ اسے معاف نہیں کرے گا، ہاں اس کے علاوہ جو چاہے اللہ تعالیٰ جس کو، جس گناہ کو چاہے معاف کرے، اللہ اس پہ قادر ہے، ہو سکتا ہے ان کے گناہوں کو معاف کر دے گا، یہ اللہ کی مشیت کے تحت ہیں، یہ اللہ کے ارادے کے تحت ہیں، اللہ چاہے تو ان کے گناہوں کو معاف کر دے، چاہے تو اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دے، یہ اللہ کے اپنی اختیار کی بات ہے۔ اور اس میں ایک اور بات یہ بھی ہے کہ اگر یہ لوگ جہنم میں چلے بھی گئے تو جنت واپس آئیں گے، ہمیشہ ہمیشہ جہنم ان کو نہیں رہے گی، ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم نصیب ان کو نہیں ہوگی، ہمیشہ ہمیشہ جہنم رسید نہیں رہیں گے، جہنم رسید ہمیشہ وہی رہیں گے جنہوں نے کفر کیا، جنہوں نے شرک کیا، جو بدعتوں کا شکار ہو گئے، جو گمراہیوں کا شکار ہو گئے، لیکن توحید میں مضبوط رہے، توحید میں مضبوط رہے، عقیدے میں مضبوط رہے، عقیدے کے کچھ مسائل میں اختلاف ہو گیا لیکن لوٹ کر کے آ گئے، تو یاد رکھیں جن کا عقیدہ پکا ہوگا، جو توحید پر ہوں گے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہیں رہیں گے۔ جو بھی اہل قبلہ ہیں اور جن کی زندگی میں توحید ہے، ایک نہ ایک دن ان کو اللہ تعالیٰ جہنم سے نکال کے جنت نصیب ضرور کرے گا، جہنم سے ضرور نکالے گا، یہ بھی اس میں ہمیں فائدہ ملتا ہے۔ اس کے تعلق سے کچھ اور جو باتیں ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ اگلے درس میں ہوں گی۔ اب جو کچھ میں نے کہا اس کے تعلق سے کوئی سوال یا کوئی اشکال ہو تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ اعلم۔ مجلس ختم کرتے ہیں۔ صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔